ماضی کے اساتذہ میں غالب کا سبجیکٹ کے ساتھ ساتھ ایسے اساتذہ کا بھی میں ذکر کرتا چلوں جن کا بہت بڑا کنٹریبیوشن رہا ہے دنیا موسیقی میں اور ادب کی دنیا میں. اس میں ایک نام تھا استاد برکت علی خان صاحب کا جو پٹیالہ گائکی کے مشہور گائک تھے, بڑے غلام علی خان اور برکت علی خان دو بھائی, لیکن برکت علی خان صاحب زیادہ تر مشہور ہوئے لائٹ کلاسیکی میں اور غزل کی گائکی میں. تو میں جو غزل اس وقت آپ حضرات کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا وہ برکت علی خان صاحب کی ہے اور امید کرتا ہوں آپ لوگ پسند کریں گے. یہ ساری طرزیں 50 سال 60 سال پرانی بنی ہوئی ہیں, تو ہو سکتا ہے اس میں بعض ایسے حضرات ہوں جو نواقف ہوں, ان کے لیے میں پیش کر رہا ہوں یہ چیز. اثر ہونے تک ہو آ کو Thank you.
مستی کا اسد کس سے ہو جز مر گئی نا Yeah.